اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين. سيدنا ومولانا محمد پڑھتے اگر درود تو ملتا ثواب ہے پڑھتے اگر درود تو ملتا ثواب ہے اور بھیجے اگر سلام تو آقا جواب ہے بھیجے اگر سلام تو آقا جواب ہے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بيدم يهي تو پانچ ہے بيدم يهي تو پانچ ہے بيدم يهي تو پانچ ہے محبوب کائنات بیدم یہی تو پانچ ہے محبوب کائنات ہے ہم نے سب حسین و حسن مصطفیٰ علی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سیدہ فاطمہ جنت میں طیبہ طاہرہ جنت میں سیدہ کی کنیزیں جگا رہے جنت میں سیدہ کی کنیزیں جگا رہے یا رب میری دعا ہے میری ماں وہاں رہے یا رب میری دعا ہے میری ماں پرستی علاج زہرا زمان بھر میں جو پٹے لگا اے زمان بھر میں جو پٹے لگا وہ تیرے گھر کا علاج زہرا یا رب میری دعا ہے میری ماں وغیرہ دے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد میں مصطفیٰ کے جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے یا رب میری دعا ہے یا رب میری دعا میرے بابا وہاں رہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی
وصحبي وبارك.